بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو مد نظر رکھے اور یہ میرے اشعار سماعت کرے. عرض کرتا ہوں کہ گل کا کردار بنو طرز ستمگر رکھ دو, گل کا کردار بنو طرز ستمگر رکھ دو, اپنے ہاتھوں میں اٹھائے ہوئے پتھر رکھ دو. گل کا کردار بنو, گل کا کردار بنو طرز ستمگر رکھ دو, اپنے ہاتھوں میں اٹھائے ہوئے پتھر رکھ دو اور اپنے کردار سے اب زیر کرو دشمن کو, اپنے کردار سے اب زیر کرو دشمن کو. دوستو دین یہ تلوار یہ خنجر رکھ دو اور ظلمتیں
الزام جو معصوم کے سر پر رکھ دو. سیم و زر چاہیے نہ لالو جواہر مجھ کو, صرف دامن میں میرے خلق پیغمبر رکھ دو. دوستو ایسے ہی نئی اسلامک ویڈیوز پانے کے لیے ہمارا چینل اشاعت الاسلام کیرانہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ نئی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. شکریہ.